نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین و ناظرین میں ہوں حکیم نوری میری طرف سے تمام دوستوں کو السلام علیکم دعا ہے اللہ رب العالمین تمام بیماروں کو شفا کاملہ اجل عطا فرمائے معزز سامعین و ناظرین آج ہم درد گردہ کا فوری علاج فوری حل کے لیے آج نسخہ بتانے جا رہے ہیں اس نسخہ بتانے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے معزز سامعین و ناظرین کافی دوستوں نے مجھے فون پہ کہا کہ پتھری گردہ کا تو آپ کا نسخہ ہے درد گردہ کا نہیں ہے معزز سامعین و ناظرین یہ ایسا نسخہ آپ کو بتانے جا رہے ہیں ہمارے استاد محترم استاد الحکماء حکیم محمد شریف ناگی صاحب کا بتایا ہوا نسخہ یہ فوری علاج بجلی کی طرح آپ کو اثر کرے گا نسخہ ہمارا نوٹ فرما لیں تخم کلتھی ایک تولہ سرخوکا ایک تولہ ایک گلاس پانی میں ڈال کے تین ماشا بائی کارب پانی کو ابالیں جب آدھا پانی رہ جائے تو اس پانی کو پی لیں اس کے چند دن کے استعمال کرنے سے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے فوری درد ختم ہو جائے گا امید کرتا ہوں یہ ویڈیو میری آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی اور میری اگلی ویڈیو آنے تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اللہ حافظ